को रखा हुआ है और यहाँ पर अडियाला जेल में तमाम सहूलियात के होते हुए, तमाम रिक्वायरमेंट्स के होते हुए यहाँ पर बुशरा बीबी को नहीं रखा जा रहा। सो आज दोबारा नैब के जज साहब जो हैं वो नहीं आए और अमले ने आज खामोशी से 15 तारीख की डेट को डाल दिया और दोबारा केस को एडजर्न कर दिया। ये लीगल टीम उनकी खड़ी रही 3 घंटे और 3 घंटे की बदस्तूर डिलिबरेशंस के बाद, रिपीटेड रिक्वेस्ट के बाद और एक फॉर्मल एप्लीकेशन के बाद कि कानूनी टीम का इमरान खान साहब से मिलना बहुत ज़रूरी है। तो पता नहीं क्यों, किन वजूहात पर आज कानूनी टीम को इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जा रहा था। मगर मुझे इमरान खान साहब से मिल के सबसे पहले तो ये खुशी हुई कि मुझे लग रहा था कि वो ताज़ा जिम करके और एक्सरसाइज करके और नहा के आ रहे थे, बड़े फ्रेश थे, बड़े अच्छे मूड में थे। और सबसे जो इम्प्रेसिव बात थी, he was very well informed. He exactly knows what is going on. He exactly knows how the elections took place. उन्होंने इलेक्शंस के हवाले से बड़ी तफसीली हदायत उमैर नियाज़ी साहब को दी, जो उन्होंने आपसे शेयर की, कुछ उनके मैसेजेस थे वो दिए। क्रिमिनल केसेस के हवाले से उन्होंने, मैं आपको ये बताता चलूँ कि खान साहब 16 महीने से क्रिमिनल केसेस का वन आफ्टर दी अदर, कभी लाहौर, कभी कोयटा, कभी कराची, कभी इस्लामाबाद, कभी पिंडी, कोई ऐसा मुकदमा नहीं, कोई ऐसा जुर्म नहीं जिसमें इमरान खान साहब को जिसको उन्होंने फेस ना किया हो, कोई ऐसा मुकदमा नहीं जो झूठा ना साबित हुआ हो, कोई ऐसा मुकदमा नहीं जिसमें ज़मानत ना कन्फर्म हुई हो। सो आज दिन तक मैं उनको इस बात की खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आज खान साहब को 5-6 माह हो गए हैं जेल में। उन्होंने किसी एक दिन मुझसे नहीं पूछा कि मैं अक गया हूँ या थक गया हूँ या मुझे किस दिन बाहर निकालोगे। सो हैट्स ऑफ टू हिम कि वो अपने उसी मजबूती से वो खड़े हैं। उन्होंने किसी दिन लीगल टीम को प्रेशराइज़ नहीं किया कि मेरे बाहर निकलने में कितने दिन हैं। अलबत्ता हम अब ये ज़रूर समझते हैं कि इन मुकदमों का एक एंड होना चाहिए, इनका एक लॉजिकल कंक्लूजन होना चाहिए। और अब दिन आ गए हैं कि इमरान खान साहब को इन तमाम मुकदमों और इनकी भंवर से बाहर निकल के वापस अपनी आवाम में उनको आना चाहिए। इलेक्शंस आपके सामने हैं, वो आपने देख लिए हैं। लीगल केसेस मेरे सामने हैं, वो सारे के सारे खोखले हैं, सारे बेबुनियाद हैं, सारे रेत का पहाड़ हैं, एक हवा के झोंके से सारे गिरने वाले केसेस हैं। वो गलत जुमला नहीं बोला कि 10 सेकंड और 14 सेकंड में क्रिमिनल केसेस ख़त्म होंगे। आप इन केसेस को शुरू तो करने दें। उन्होंने जाते जाते मुझे ये ज़रूर कहा कि मेरी अपील्स तोशाखाना में, साइफ़र में और इद्दत के केस में जल्द अज जल्द वो अपीलें लगाएँ। अब तो आप चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आप मेरे बिहाफ पर कह सकते हैं कि इलेक्शंस भी हो गए हैं, अब तो मेरी अपीलें लगाई जाएं और अपीलें जो हैं वो सुनी जाएं। जितने भी आज दिन तक कानूनी मुकदमात इमरान खान साहब ने फ़ेस किए हैं, मैं ये आज बात ज़रूर कहना चाहूँगा। 3 ऐसे मुकदमात थे जिसमें मैंने, वैसे तो हर क्रिमिनल केस में ही जो मुकदमा फ़ेस कर रहा होता है उसको तकलीफ़ होती है, मगर 3 ऐसे मुकदमे मैंने देखे जिसमें उनको दिली दुख हुआ। पहला मुकदमा था ज़िले शाह का जो मर्डर हुआ और उसका ज़िम्मेदार इमरान खान साहब को ठहराया, मैंने उनको ज़्यादा हर्ट पाया। दूसरा क्रिमिनल केस जिस पे मैंने उनको बहुत रिएक्ट करते देखा, वो करप्शन चार्जेस थे। उन्होंने कहा ये काम मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं किया करप्शन का। अलकादिर के हवाले से और तोशाखाना के हवाले से कि आई एम नॉट अ करप्ट पर्सन, सो आई सॉ हिम रिएक्टिंग। द थर्ड केस जिस पे उनको बहुत दुख है, ना सिर्फ उनको दुख है, हम सबको ही दुख है, हमें भी दुख है कि ये इद्दत और निकाह वाला जो केस था, इसे हम कहते हैं बिलो द बेल्ट। बिलो द बेल्ट जाके ये केसेस चलाना, ये प्राइवेट मामला थे, ये डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं, ये इस लेवल पे हाईलाइट नहीं होने चाहिए थे। और इस लेवल की क्रॉस एग्जामिनेशन और इस लेवल का एविडेंस कोर्ट में झूठा प्रेजेंट करना, एवेंचुअली इन सारे केसेस का क्या अंजाम होना है आपको मालूम है। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ व्हेन। बट इद्दत का केस तीसरा केस था जिस पे खान साहब बहुत अफसरदा थे कि ये नौबत यहाँ तक आ गई है। उन्होंने एंड में ये ज़रूर कहा कि बुशरा बीबी को क्यों उधर बंद कमरे में, तारीकी में उनकी खिड़कियाँ बंद करके उनको वहाँ पर टफ़ टाइम वहाँ पर दिया जा रहा है। वहाँ पर इर्द गिर्द कोई और ख़वातीन नहीं है, उनको अकेले वहाँ रखा जा रहा है। उनकी अपील है कि उनकी बेगम को, ना उनकी ख्वाहिश है इमरान खान साहब की, ना उनकी बेगम की ख्वाहिश है,
نہ ان کے کسی وکیل نے کسی جگہ ان کے بہاف پہ کوئی درخواست دی. سو وہ چاہتے ہیں کہ جیسے تمام قیدی اپنی قید کاٹتے ہیں جب تک ان کی سزائیں معطل نہ ہو جائیں یا ضمانتیں نہ ہو جائیں، بشرا بی بی سے بھی کوئی امتیازی سلوک نہ رکھیں. آپ ان کو بھی اڈیالہ جیل میں منتقل کریں، اور جیسے ہر قیدی سزا کاٹ رہا ہے، جیسے عمران خان صاحب کاٹ رہے ہیں، وہ بھی واپس یہاں پر ان کو منتقل کیا جائے. سو بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ اگلے 2-3 دن میں عمران خان صاحب کی جتنی بھی اپیلز ہیں وہ اپنے فائنل مراحل میں ہیں. فائنل مشاورت کے بعد عمران خان صاحب کی ضمانت کی اپلیکیشنز بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئیں گی. کر دے گا، قوم میں ادارے اور قوم کے درمیان دوریاں پیدا کرے گا، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ جن حلقوں میں راتوں رات 9 مئی سے رزلٹ بدلے گئے ہیں اور بدلے جا رہے ہیں، خان صاحب کی ان حلقوں کی عوام سے اور کینڈیڈیٹ سے پرزور اپیل ہے کہ کل دوپہر کو وہ نکلیں اور بھرپور پروٹیسٹ کریں گے. وہ تھرو آؤٹ پاکستان ان حلقوں میں جہاں جہاں یہ دھاندلی کے واقعات رونما ہوئے ہیں، اور ان پہ بھرپور طرح سے جو ہے نا اس کا اظہار کیا جائے گا اور عدالتی طرح سے بھی فالو اپ کیا جائے گا. اور یہ احتجاج، خان صاحب نے کہا کہ دیکھیں زمین بوس ہو چکی ہے ہماری اکانومی، کل سٹاک ایکسچینج پھر سے 1200 انڈیکس لوز کیا. یہ کرائسس ہم گھٹنے لگ چکے ہیں. اس وقت پولیٹیکل انسرٹینٹی ہمیں کسی طرح سے ہمارا ملک متحمل ہی نہیں ہو سکتا. تو اس چیز پہ ہمیں بڑا ہی بخوبی غور کرنا پڑے گا. اگر ہم اس طرح سے چلائیں گے تو پاکستان کے لیے ارریپیریبل ڈیمیج ہونے جا رہا ہے. تو خدارہ اس چیز پہ تمام لوگ غور کریں، غور و فکر کریں اور پاکستان کو اس طرف نہ لے کے جائیں. ساتھ ہی ساتھ اس عمل میں دیکھیں ہم نے ایک شخص کو بٹھانے کے لیے اپنے تمام اداروں کو کمزور کر دیا ہے، چاہے وہ نیب ہو، چاہے ایف آئی ہو. پولیس کو جس طرح سے استعمال کیا، اگینسٹ دیئر ول استعمال کیا. پولیس سے وہ کام کرائے گئے وہ شاید جو وہ نہیں کرنا چاہتے تھے. پری پول ریگنگ اس حد تک کی گئی جو پاکستان کی تاریخ میں دیکھنے کو نہیں آئی، مگر وہ اس طرح سے اداروں کو استعمال کیا گیا. الٹیمیٹلی نقصان کس کا ہوا؟ اس قوم کا ہوا ہے، اداروں کا نقصان ہوا ہے. ادارے نہایت ہی کمزور ہو گئے ہیں، آج اس پوزیشن پہ کھڑے ہیں کہ انہیں دوبارہ کھڑا کرنے کے لیے ہمیں عمران خان جیسی قیادت کی ضرورت ہے. لاسٹلی عمران خان صاحب نے انسٹیٹیوشن کی کریڈیبلٹی کے حوالے سے بات بڑی تفصیلی کی. انہوں نے کہا اس کے لیے اب دیکھیں نواز شریف کا جو ٹریک ریکارڈ آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ 2008 میں گئے، 2018 میں گئے، 99 میں گئے، یہ گورنمنٹس کو بینک کرپٹ کر کے گئے. آپ 16 مہینے کی پرفارمنس دیکھ لیں آپ کی جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی رہی، اس میں کیا اس قوم کا حشر نشر ہوا ہے. تو خدارہ اب اس چیز کو ریپیٹ نہ کریں. اب یہ مکس اچار کے ساتھ نہیں حکومت چل سکتی. جس گورنمنٹ کا مینڈیٹ ہے اس کو رسپیکٹ کریں. ایک 50 سیٹوں والا کیسے فتح کا اعلان کر سکتا ہے کہ 50 سیٹیں ابھی آئی نہیں؟ آپ انڈیپینڈنس کی جو لیبل کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے اس سے ڈبل اس وقت نمبر ہے، مگر اس کا آپ مینڈیٹ کا رسپیکٹ نہیں کرتے. آپ کسی چیز کا انتظار نہیں کرتے. آپ کی ٹکٹیں دوحہ کی کٹی ہوئی 65 ٹکٹیں آن ریکارڈ ہیں اتحاد ایئر لائن کی، ٹھیک ہے. تو اچانک یہ کیا اتنا بڑا شفٹ آیا ہے؟ تو ان ساری چیزوں کو دیکھنے والا ہے. پی ٹی آئی کا مینڈیٹ ہر طرح سے رسپیکٹ کریں اور ہمیں ایک بڑے کرائسس سے بچائیں. شکریہ. جی آج ایک سوال یہ بتائیے گا، کل میاں نواز شریف نے خطاب کیا اور انہوں نے حکومت بنانے کا اعلان کیا ہے، اس پر کوئی بات نہیں خان صاحب؟ جی وہ یہی انہوں نے کہا کہ 50 سیٹوں پہ کوئی کیسے اعلان کر سکتا ہے. خان صاحب نے آج ڈان اخبار بڑا بخوبی پڑھا ہوا تھا اور تمام حالات سے بڑی طرح سے اویئر تھے، اور وہ کہہ رہے تھے مطلب ایسی سیٹیں، اب وہ نور عالم کی انہوں نے مثال دی، ٹھیک ہے نا. آپ ریحانہ ڈار کا دیکھ لیں، مطلب حلقے جو جیتے جتائے کنورٹ کیے گئے ہیں راتوں رات، وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسلام آباد کی 3 سیٹیں کیسے کوئی اور جیت سکتا ہے؟ پی ٹی آئی کی لمبی مارجن سے 50 ہزار کی لیڈیں ہیں، انہیں آپ انڈو کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ آپ فردر کرائسس میں اس ملک کو ڈال رہے ہیں. دیکھیں آپ عمران خان کی ذات کو بھول جائیں، دوسری چیزوں کو بھول جائیں. یہ اس ملک کی جو ہے نا ایشو ملک کی کریڈیبلٹی، ملک کے انسٹیٹیوشنز کی کریڈیبلٹی کا ہے. اچھا یہ بتائیے گا پلیز کہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ آپ نے عمیر نیازی صاحب سے سنا کہ آج قانونی ٹیم جو موجود تھی القادر نیب ٹرائل کے اندر، قانونی ٹیم کو اندر جانے آج ایک دفعہ پھر نہیں دیا گیا. عثمان ریاض گل صاحب موجود ہیں، ظہیر عباس صاحب قانونی ٹیم کا حصہ ہیں، لیڈ کر رہے ہیں القادر کے کیس کو، مگر نیب کی ٹیم آج صبح 9 بجے انٹر ہوتی ہے، تفتیش آتی ہے، تفتیشی آتے ہیں، پروسیکیوٹرز آتے ہیں، سب کو انٹری ملتی ہے. مگر یہ کیسا اوپن ٹرائل ہے، یہ کیسی اوپن پروسیڈنگز ہیں جس میں عمران خان صاحب کے پروفیشنل لائرز کو
रिपीटेडली कोर्ट में एंट्री नहीं दी जा रही। मैं इस बात से ये तीसरी चौथी दफ़ा हम ये आपके आगे रख रहे हैं कि जिस वक्त मुकदमे में तारीख डल गई, 15 तारीख खामोशी से हमारी गैर मौजूदगी में बुशरा बीबी को पेश किए बगैर, वो भी इस मुकदमे में बराबर की सरकार के मुताबिक शरीक हैं, मुलज़मा हैं, तो उनको कैसे आपने